کل ہم گھر میں بیٹھے ہوئے تھے عام روٹین، بچے سکول گئے تھے، تو اچانک جو ہی ہم باہر نکلے جمعہ پڑھنے کے لیے میں نکلا ہوں تو سیدھا ایک آواز آئی ہے اوپر ایئر بریسٹ پھٹا ہے، بم مارا ہے انہوں نے سیدھا میرے اس مکان پہ۔ تب تک میں نے بچے اندر سے نکالے، بنکر میں گئے، تب جو ہی دو منٹ کا ایک منٹ کا وقفہ دیا انہوں نے، ہم بنکر میں گئے تو سیدھا تقریباً دو منٹ کے وقفے کے بعد پانچ بم ایٹ اے ٹائم آ کے ادھر گرے۔ میں نے بچے نکالے بنکر سے باہر، تب تک پھر فائر ہوا، یہ اوپر گولے لگے۔ پھر ہم نہ بنکر میں بیٹھنے کے تھے نہ باہر بیٹھنے کے تھے، اوپر سے مکانوں کو آگ لگی تھی، انڈین فائرنگ جاری تھی، بچے بھی اسی طرح باہر ادھر اسکول میں پڑھے تھے ہم سارے۔ تو تب تک تقریباً آدھے گھنٹے 45 منٹ فائر جاری رہا، کروڑوں مالک کا سامان جل کر خاکستر ہو گیا، مال مویشی بکریاں کچھ بھی نہیں رہا۔ چھوٹے چھوٹے بچے جلتے ہیں اندر، اسی غریب لوگ کدھر جلو، کدھر جلو بارشے بچ، اسی مر دیا رو رو کے کال، اساں دا گزارا نہیں، اے بھی بارڈر ہے کول، اے بھی بارڈر، اسی اتنا ڈر دے سکول بچے بھیجا ادھر بھی جلا جاوا لکڑیاں واسطے جلا اتھے بھی ڈر دیا، نہ کچھ کھیلے نہ پینا، کی مزدوری کر کڑیا ہی مزدوری کر، نہیں بنتا کہ کی کر۔ Thank you.